हम अब जब जाएंगे इस्लामाबाद, हम इस्लामाबाद को बंद करने जाएंगे। प्राइम मिनिस्टर कंट्रोल वो किधर गया? इन द डेटा वो किधर गया? इमरान खान, मैं सवाल पूछ रहा हूं तुमसे, इसका जवाब दो, इससे पहले कि पाकिस्तान के ऊपर तुम सर्जिकल स्ट्राइक करो इस्लामाबाद। इमरान खान जैसा खैर ख्वाह नवाज शरीफ का और कोई है ही नहीं। वो उसको दिन ब दिन स्ट्रॉन्ग करता जाता है। वो गाल देता है, वो उसका पूरा नहीं होता, फिर आगे चल पड़ता है, फिर पूरा नहीं होता। नवाज शरीफ को लोग समझते हैं कि स्ट्रॉन्ग। सबसे बड़ा खैर ख्वाह मैं इमरान खान को समझता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92@8 विद सादिया अफजाल। नाज़रीन, इस मुल्क के सियासतदानों, हमारे पार्लियामेंटेरियंस, जमहूरियत के बड़े बड़े दाई, जमहूरियत का एक फ़ख्रिया अंदाज में राग अलापने वाले लोगों को आज उस वक्त धचका लगा जब इस मुल्क की आला तरीन अदालत के सीनियर तरीन जज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस अनवर ज़हीर जमाली ने इस मुल्क के मौजूदा निज़ाम, इस जमहूरियत के हवाले से एक केस की समाअत के दौरान जो रिमार्क्स दिए वो कुछ यूं थे कि मुल्क में जमहूरियत के नाम पर बादशाहत कायम है, इस मुल्क में जमहूरियत के नाम पर लोगों के साथ मजाक हो रहा है, गुड गवर्नेंस के नाम पर बैड गवर्नेंस है। लोगों को अपने मुंतखब नुमाइंदे जो हैं वो सामने लाते वक्त सोचना पड़ेगा और गैर जमहूरी रवैये पर अवाम को उठ खड़ा होना होगा। ये आज चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स थे। ऑरेंज ट्रेन मंसूबा, उसके केस की समाअत हो रही थी और इसी जमहूरियत के समरात का एक और भी अंजाम आपको दिखाते हैं। शायद अवाम को जमहूरियत इसीलिए पसंद हो कि हुक्मरान जो हैं इस मुल्क में भूख ख़त्म करने में नाकाम नज़र आते हैं। भूख का शिकार ममालिक में पाकिस्तान का 11वां नंबर जो है वो हमारे सामने आया है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स के अंदर ये चीज़ बताई जा रही है और इस मुल्क की 22% आबादी जो है वो अंडर नरिश्ड है पाकिस्तान में। इसमें ये इंकशाफ किया गया है, यानी उन्हें खाने को मैसर ही नहीं है। तो एक तरफ तो इस मुल्क की जमहूरियत का ये हाल है और दूसरी जानिब इसी नाम नहाद जमहूरियत में इमरान खान साहब का PTI का जो एहतसाब का मुतालबा है, जो वो चाह रहे हैं कि जी हुक्मरान ख़ुद को एहतसाब के लिए पेश करें, वो भी अपनी जगह पर बहरहाल कायम है। और उसको सामने रखते हुए 30 अक्टूबर को इस्लामाबाद में जो लॉकडाउन का फैसला इमरान खान साहब का PTI का सामने आया है, क्या वाकई इमरान खान साहब अपने इस मकसद को हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे? और इस वक्त जो खुर्शीद शाह साहब का इंट्रो में आपको एक शॉट भी सुनाया कि उन्हें लगता है कि इमरान खान साहब एक ऐलान करते हैं, उसके बाद आगे चल पड़ते हैं, फिर दूसरा ऐलान होता है, वो भी इसी तरीके से पूरा नहीं कर पाते, मकसद हासिल नहीं कर पाते। तो इस वक्त मुल्क में नवाज शरीफ साहब का, वज़ीर आज़म साहब का सबसे बड़ा खैरख्वाह जो है खुर्शीद शाह ने इमरान खान साहब को करार दिया है। आज इन्हीं तमाम मौज़ूआत के हवाले से हम बात करेंगे और हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज्ज़ियाकार, दानिश्वर हसन निसार साहब। अस्सलाम वालेकुम हसन निसार साहब। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया हसन निसार साहब प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो इस जमहूरियत के हवाले से जब इस मुल्क के चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स भी आ गए हैं, उस पे आपसे जानना चाहूँगी, क्या कहेंगे? वाकई में अब तो इस मुल्क की आला तरीन अदालत का एक सीनियर तरीन जज कह रहा है कि अवाम से मजाक हो रहा है इस जमहूरियत के नाम पर और ये बादशाहत कायम है इस मुल्क में। पता नहीं आपको या इस मुल्क के अवाम को इस मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के सबसे बड़े जज के रिमार्क्स का इंतज़ार क्यों था? लिखने वाले तो ये बात 25 साल से लिख रहे हैं जी। अलहदा प्रोग्राम रख रहे हैं। मैं आपको लाइनें पढ़ पढ़ के सुनाता रहूँगा कि 22 साल पहले ये लिखा, 23 साल पहले ये लिखा, 20 साल पहले, और एक नहीं, दो नहीं, एक एक बात को एट द कॉस्ट ऑफ रेपिटेशन सैकड़ों बार रिपीट किया। पिछले दिनों लास्ट मैंने लिखा कि एक सी बात है जो अवाम भी करते हैं, अदलिया का सरबराह भी करता है, फ़ौज पाकिस्तान का सरबराह भी करता है, होता हुआ था कुछ नहीं। हु इज टू बी ब्लेम्ड? बातें तो हम भी करते हैं, जिनके पास इख्तियार है, इक़्तिदार है, मीज़ान अदल है, जिनके पास सब कुछ है, वो भी बातें ही करते हैं। सो आई थिंक द आंसर इज वेरी क्लियर। अब चलें आगे। आपने एक तो बहुत ज़्यादा लोडेड माशाल्लाह इंट्रो था आपका, और आपके जहन में हमेशा ये बात होनी चाहिए कि जब हमारे एज ग्रुप के लोगों से बात करें तो उन्हें थोड़ी सहूलत इस बात की देनी चाहिए कि इस उम्र में ज़रा याददाश्त कमज़ोर हो जाती है। मैं कोशिश करूँगा कि
जी जी जी, वन बाय वन मैं बिल्कुल आपकी सही बात है, का बिल्कुल सही है। खुर्शीद शाह साहब ने जो कहा, उन पे मुझे प्यार आ रहा है 2-3 दिन से। मैंने चंद दिन पहले टीवी की स्क्रीन पे उन्हें जी। पत्थर उठा उठा के मारते देखा है। चीफ इंजीनियर दांत निकाल रहा था और ये पत्थर उठा उठा के मार रहे थे कि इसीलिए हम जलील होते हैं, इसीलिए हमारी हुकूमतें जलील। मुझे रहम भी आया, मुझे प्यार भी आया। ये एक ऐसा मंजर था, उसमें सिर्फ एक चीज की कमी थी कि वो पत्थर उठा के उस चीफ इंजीनियर के मुंह पे मारते। तो वो मंजर देखने के बाद मैं पूरी जिंदगी के लिए खुर्शीद शाह साहब के बारे में कोई उलट सुलट बात नहीं कर सकता, लेकिन उनकी खिदमत में अर्ज है कि ये वक्त बताएगा। कुछ जंगें मरहलावार होती हैं। इस बात का क्रेडिट आप क्यों नहीं देते इमरान खान को कि उसने इस बदतरीन पॉलिटिकल अशराफिया, करप्ट तरीन पॉलिटिकल अशराफिया की मौजूद, जब सारे गैंग अप कर गए इमरान के खिलाफ, उस अल्लाह के बंदे ने इस इश्यू को जिंदा रखा हुआ है। कहानी कहां खत्म होती है, बॉटम लाइन क्या है? जिंदा रखा। अच्छा, अब आप वो कह रहे थे कि जी बच्चों को खुराक नहीं मिलती, भूख में इतनवा नंबर है। अच्छा, जज साहब फरमा रहे हैं बादशाहत है, मजाक है, ऑरेंज ट्रेन है, मेट्रो है। अच्छा, मेट्रो पे मोर देन अ ईयर आई वाज द ओनली वन इन दिस कंट्री हु वाज कॉन्स्टेंटली क्रिटिसाइजिंग, और मेरे दोस्त तंग आके मुझे कहने लगे तो तेरा दिमाग चल गया है, क्या है, दफा कर। मैंने कहा मैं नहीं इसको दफा करूंगा। आहिस्ता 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 लोगों को बात समझ आनी शुरू हो गई, ये लूट मार के तरीके हैं ये, और प्रायोरिटीज के साथ मजाक है। अच्छा, ये सब कुछ क्यों है? यूएनडीपी का एक साबिक डायरेक्टर क्यों कहता है कि इस मुल्क की अशराफिया किसी कीमत पे इस मुल्क के किसी आदमी को कोई खैरात नसीब नहीं होने दी? मेरे जैसा आदमी क्यों कहता है कि इस मुल्क के निजाम को तेजाब से गुस्ल दो, यहां 3 शिफ्टों में जिलादों को काम करना चाहिए? मैं ये क्यों कहता हूं कि ये नॉन डेमोक्रेसी है? ये डेमोक्रेसी नहीं है। ये सारा निजाम जो है, इंतखाबी निजाम, ये एक मशीन है। आप इसको कीमा बनाने वाली मशीन समझ लो। ये सब कुछ क्यों हो रहा है? हैव यू एवर थॉट अबाउट इट? क्यों हो रहा है? कितने के बुरे हम, कितने के घटिया लोग हैं हम कि 70 साल से एक दायरे के सफर में मसरूफ हैं और कुछ भी नहीं मिलता, ना इज्जत, ना इल्म, ना इलाज, ना अनाज। इज्जत नफ्स जो मुफ्त मिलती है शहरियों को 70 साल में, वो भी नहीं मिली। तो क्यों? वजह है एक, गौर से सुने इस बात को, गौर से सुने और समझें। यहां जमहूरी और गैर जमहूरी दोनों हुकूमतें डिलीवर नहीं करती। डिलीवर क्यों नहीं करती? दोनों में एक कदर मुश्तरक होती है। हुक्मरान आपका भले जमहूरी हो या गैर जमहूरी हो, वो इख्तिसाब से मावरा होता है। ये कहते हैं इस्लामाबाद बंद हो जाएगा। ये मुल्क, ये पूरा मुल्क उस दिन से प्रैक्टिकली बंद है जिस दिन से ये पनामा का स्कैंडल सामने आया है। और ठटाई इस पूरे एपिसोड में, इस पूरे खेल में, हु इज गिल्टी? द प्राइम मिनिस्टर। आप मुझ पे गलत इल्जाम लगाओ कि हसन साहब मजमे में खड़े होकर उंगली उठाओ मेरी तरफ, को आपकी जेब में मेरा चुराया हुआ माल है, तो मैं जेब उलट दूंगा। ठीक है, तो आप कहते हैं कि प्रैक्टिकली उसी दिन से मुल्क बंद है जब पैनामा लीक्स में ये इंकशाफ आया, प्राइम मिनिस्टर साहब का नाम आया और वो जवाब देने को तैयार नहीं है। हसन निसार साहब, आपकी जो ज़ाहिर है जो आपकी बात है, जो आपकी सोच है, और ख़ासकर ये जमहूरियत पे, इस निज़ाम के हवाले से, वो पहले भी प्रोग्राम्स में आपसे काफ़ी बार बात हुई है। अभी आज एक और जुमला जिस पे पहले भी बहुत नशिस्तों में आपसे बात हो चुकी है कि अवाम, लोगों को अपने नुमाइंदे मुंतखब करते वक्त जो है वो सोचना होगा, और लोग जो है गैर जमहूरी रवैये पर जो है उन्हें खड़ा होना पड़ेगा। ये चीज़ ये आती हुई आपको नज़र आ रही है इस जमहूरियत को, वाकई इस सो कॉल्ड जमहूरियत को असल हकीकी जमहूरियत बनाने में, और अवाम जो अपने राइट्स के लिए खड़े नहीं होते, इस बार आपको लगता है कि चेंज आएगा? देखिए सादिया, लेकिन जब बात करते हैं, मैं रश ऑफ ब्लड में थोड़ा लाउड हो जाता हूँ, लेकिन लॉजिक का हाथ मैंने कभी नहीं छोड़ा जी। जमहूरियतों की माँ है ना, जहां जमहूरियतों की माँ, दादी अम्मा, इंग्लिस्तान, जी बिल्कुल, वहां भी जमहूरियत इस तरह नहीं आई थी, मरहलावार आई थी। उठा के देखें कभी, पहले किन को सोसाइटी के किस हिस्से को पहले इजाजत मिली, फिर दूसरे को, फिर तीसरे को, फिर चौथे को, औरतों को, हत्ता के ऑक्सफोर्ड के स्टूडेंट्स तक को। ये एक मरहला। अब आप कहते हैं अवाम को सोचना होगा।
سعدیہ ایک بات بتائیں, آپ میرے بچوں کی طرح دیانتداری سے آپ کو اس جملے میں کوئی فلا نظر نہیں آتا؟ آپ کو یہ جملہ فضول نہیں لگتا؟ سوچنے کے لیے دماغ چاہیے, صحیح, سوچنے کے لیے سوچ چاہیے. یو انڈرسٹینڈ؟ یس. آزاد اگر معذور, اللہ نہ کرے خدا نہ کرے, اگر میرے یہ بازو معذور ہو جائیں, اگر میری ٹانگوں کو فالج ہو جائے, تو ٹانگیں تو موجود ہیں, بازو بھی موجود ہیں, لیکن یہ فالج زدہ ہیں. سوچ تو مار دیا آپ نے. آپ نے اس ملک کو کھایا پیا لوٹا برباد کیا, اینڈ آن ٹاپ آپ جو پیسہ آپ تعلیم پہ لگا سکتے تھے, آپ نے میٹرو, آپ نے موٹر وے اس ملک کے منہ پہ تماچا ہے. یہ ہم جیسے لوگوں کے لیے ہے. ہم ہائی پروفائل گاڑیاں لے کے نکلتے ہیں, ٹول دیتے چلے جاتے ہیں, نہ آگے 4 گاڑیاں ہوتی ہیں نہ پیچھے ہوتی ہیں. میں جھوٹ بول رہا ہوں؟ اندھے ہیں ہم. میں جب بھی اسلام آباد گیا ہوں, I have always enjoyed the drive, mind you, جی, لیکن میں ہمیشہ کڑا ہوں. یہ کہتے تھے کک سٹارٹ ملے گا اکانومی کو. اکانومی کا کیا اس نے بگاڑ لیا ہے؟ 4-3 گاڑیاں آگے جا رہی ہوتی ہیں آپ سے, 2-3 پیچھے آ رہی ہوتی ہیں, اور جو سامنے سے آنے والی لین ہوتی ہے اس کی بھی یہی کیفیت ہوتا ہے. کتنے سال ہو گئے تم ارموں خرموں کھا گئے. ریمنڈ بیکر کی کتاب تمہاری کرپشن کی داستانوں سے بھری ہوئی ہے. پاکستان میں تو لوگ بکواس کرتے ہیں, الزام لگاتے ہیں, جاؤ اس پہ کیس کرو. ٹھیک ہے. آپ نے کہا عوام کو سوچنا ہوگا. ایک منٹ, عوام بھوکے پیٹ سے سوچیں, عوام تھرو لیور سوچیں. سوچنے کے لیے دماغ کی تربیت میں نے کہا نا ہے, لیکن وہ معذور دماغ ہے. جیسے ٹانگیں موجود ہیں مفلوج زدہ ہیں, ہاتھ موجود ہیں مفلوج زدہ ہیں, پولیو زدہ ہیں. اگر آپ کسی کمیونٹی کو, کسی قوم کو, کسی قبیلے کو تعلیم نہیں دیتے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی کھوپڑیوں کے اندر جو دماغ ہیں وہ مفلوج ہیں. ان کو پولیو ہو چکا ہے جہالت کا. یہ اپنے دشمنوں کو ووٹ دیتے ہیں. اور ایک اور بات, ووٹ یہاں لیتا کون ہے؟ آدھے ووٹ خرید کے, آدھے ووٹ چھین کے, آدھے ووٹ باقی مسپرائز کر کے اور ہپناٹائز کر کے. شرم نہیں آتی اس ملک کی اہل دانش کو بھی بات کرتے. جمہوریت ڈی ریل ہو جائے گی, اور ٹاپ پہ اجارہ داری ہے. 6 خاندانوں کے تم غلام ہو سارے. ٹاپ یہ ہے, باٹم یہ ہے. لوکل باڈیز کی طرف توجہ کوئی نہیں. اگر زبردستی بنوا لی کورٹ کے کہنے پہ, آپ نے ان سے سارے اختیارات چھین لیے. اب وہ ڈیتھ سرٹیفکیٹس بانٹ رہے ہیں, برتھ سرٹیفکیٹس بانٹ رہے ہیں, یا لڑائی جھگڑا جس میاں بیوی کا ہو گیا اس میں صلح کرانے کی کوشش کر رہے ہیں. ان سے بھی اختیارات چھین لیے, اور پھر عوام جو ہے ان کو سوچنے کے لیے, جس سے آپ نے کہا کہ دماغ چاہیے ہوتا ہے, ڈی ریل ہو جائے گی. نہیں, پھر شرم نہیں آتی, کہتے ہیں ڈی ریل ہو جائے گی. صحیح ہے. وہ جو ڈی ریل ہو جائے گی جمہوریت, وہ جو نظام, اس کے حوالے سے تو ہم بات کریں گے. ٹھیک, ایک بریک لے لیں. بریک سے واپس آئیں گے تو اسی حوالے سے حسن نثار صاحب سے مزید بات جاری رکھیں گے. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. حسن نثار صاحب سے آج پروگرام میں ہم بات کر رہے ہیں. حسن نثار صاحب, یہ جو ابھی بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ حکمرانوں سے جب کوئی بھی مطالبہ سامنے رکھا جائے, جس طرح ابھی احتساب کی بات ہو رہی ہے, تو ایک سب سے بڑا جواز, سب سے بڑی دلیل جو ہوتی ہے وہ یہ کہ نہیں, یہ کام نہیں ہو سکتا ورنہ اس سے جمہوریت ڈی ریل ہو جائے گی, جس کا بھی ہم نے ذکر بھی کیا. اب وہ جمہوریت جس کے حوالے سے اب چیف جسٹس صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ جمہوریت ہے ہی نہیں, بلکہ وہ تو بادشاہت ہے. ہم نے برطانیہ کی بات کی, دیگر ممالک میں بھی دیکھ لیں, انڈیا کے اندر, اٹلی میں, جاپان میں الیکشنز ہو کے پھر جمہوریتیں مضبوط ہوئی ہیں. ہمارے ہاں دوبارہ الیکشن کی بھی بات کر لی جاتی ہے, اس سے بھی حکمرانوں کو جو خطرہ پڑ جاتا ہے, بلکہ وہ کہتے ہیں نظام کو خطرہ پڑ گیا. If this system is not for us, then what is? وہ سسٹم کیا ہوگا جو اس ملک کو صحیح معنوں میں چلا سکے گا, اور وہ لانے والا کون ہوگا؟ سبحان اللہ, بڑی خوبصورت بات کی ہے, بڑی بنیادی بات. اس سے پہلے ایک اور بات سن لیں اضافی. چیف جسٹس نے کہا ہے کہ یہ بادشاہت ہے. جی, میں جان کی امان پائے بغیر ہی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بادشاہت بھی نہیں ہے.
बादशाहत में होता ये था, 2-3 मिसालें हैं सामने, जी। बड़ी मेजर घर की कर लेते हैं बात। मुगलों में क्या होता था, शहजादे लड़ते थे और जो बेस्ट होता था वो कामयाब होता था। औरंगजेब ये जितने शुजा थे, दारा शिको था, ये मुराद था, जितने भाई आपस में टकराए, औरंगजेब को भले मैं कैसा कहूं, बट पावर प्ले के लिए ही वॉज द बेस्ट। राइट। उसको चीटिंग भी आती थी, उसको लड़ना भी आता था, उसमें मकारी भी थी, उसमें दलेरी भी थी, उसमें मुसम्मम इरादा भी था। वो कमाल का शहजादा था, वो जीता। ऑटोमन एम्पायर पूरा देख लें, अच्छा बाबर की औलाद देख लें, सारे भाई एक दूसरे को ज़िबा करने पे तुले हुए थे, अस्करी, हिंदाल वगैरह जितने भी थे, ठीक है। ये कामरान जिसकी बारादरी है लाहौर में, जिसके नाम पे, ये फाइनली हु केम आउट एज अ विनर वाज हुमायूं, क्योंकि वो बड़ा मुस्तकिल मिजाज था, ठीक है। इसी तरह ऑटोमन एम्पायर देख लें, द बेस्ट यूज्ड टू कम फॉरवर्ड। अगर कोई वली अहद कामयाब हो जाता था कंटिन्यू करने में, वो काफी ज्यादा अहमक साबित होता था अक्सर। जैसे सलमान द मैग्निफिसेंट के बाद जब सलीम आया है तो उसे सलीम द स्टूपिड कहते थे जी। उसके बाप को सलमान द मैग्निफिसेंट कहते थे यूरोप वाले, उसको नाम दिया उन्होंने सलीम द स्टूपिड, क्योंकि वो लड़ भिड़ के ऐसा सच नहीं है। एनीवे, सो ये तो बादशाहत की मकरूह तरीन शक्ल है। बादशाहत में कोई गैरत होती थी, कोई इज्जत होती थी, वो मुल्क लूट के बाहर नहीं लेके जाते थे, वो जायदादें बाहर नहीं बनाते थे। एनीवे, अब आए कि क्या हो, देखें अशराफिया है बदनीयत। मैं कहता हूं यहां ना कभी खालिस जमहूरियत ना, या कभी खालिस मार्शल लॉ, आमरीयत भी नहीं। झूठ बोलते हैं लोग जो कहते हैं आमरीयत आई, नहीं, बस अपनी अपने लिए सबने जो धंधा काम करना था। आमरीयत आई होती, खुदा की कसम सही मानों में ये मुल्क जन्नत होता। 15 साल ये आते ही शुरू कर देते हैं जमहूरियत लाएंगे फलाना। क्यों लाएंगे भाई? जमहूर को पहले सीधा करो। जमहूर कहते हैं अवाम को, भाई पहले जमहूर को एजुकेट करो, फिर जमहूरियत बिस्मिल्लाह लाओ। मैं अहमक हूं, मैं छांगे मांगे से, मुझे नहीं पता कि जमहूरियत वाकई बेहतरीन है, पर जमहूरियत के लिए जमहूर चाहिए, पढ़ा लिखा जमहूर चाहिए। 15 साल के लिए जेन्युइन आमरीयत कभी आई होती इस मुल्क में, यह मुल्क जन्नत होता। वो 2 नंबर आमरीयतें थी और 2 नंबरी जमहूरियतें हैं। इसलिए क्या कैसा होना चाहिए? सवाल बड़ा खूबसूरत है। दुनिया बड़ी आसान हो गई है सादिया, इट्स सो सिंपल। हर शय का आपने तालीम से लेके, आपने सियासत से लेके, माली मामलात से लेके, इंतजामी अमूर से, जिस चीज का आपको हो मॉडल अवेलेबल है, रेडली अवेलेबल है। बिल्कुल बिल्कुल। नेट जैसी नेमतें आपके पास मौजूद हैं। बहुत अच्छा इश्क बढ़ाया है चीन से इनको। एक नया आका जो ढूंढ के बगलें बजा रहे हैं, नहीं शर्म नहीं आती? 2 साल बाद आजाद होने वाले मुल्क की मेहरबानियों का उसकी चमचागिरी पे लग गए हैं, जैसे कभी अमेरिकनों की करते। ये औकात है इनकी। तो भाई इतना प्यार है तो चीन में तो सजाए मौत है करप्शन पे। तो वो आप थोड़ा सा अमाउंट है, बहुत छोटे मोटे अमाउंट पे छोटे मोटी माफी है, बाकी खड़ा करो इन्हें फायरिंग स्क्वाड के आगे। तो तुम्हें दिखता नहीं? एक पटवारी, 3 बीवियां, तीनों के एक जैसे घर, एक जैसी गाड़ियां, और तुम अंधे हो? तुम 1 अरब पता नहीं 78 करोड़ कितने करोड़ सिंध में, सब माइनर अमाउंट जी पकड़ा गया, सरकारी मुलाजमों से रिकवर कर लिया। और यार गजब खुदा का, यहां क़यामत क्यों नहीं आती? वो पैसा रिकवर हो गया और वो लोग अपनी नौकरियों पे कायम है। और ये मुल्क, ये प्ली बार्गेन से लेके पनामा तक, अगर इसको मुल्क कहना है कहो, ठीक है। अब जिस तरह आपने अभी बड़ी अच्छी बात की कि जी अब तो नेट पे और कंप्यूटर पे और हर तरफ आपने जो सिस्टम पढ़ना है अवेलेबल है, आप करें, बना लो एक। बिल्कुल सही है। लेकिन मुझे फिर वही बात आ जाएगी कि यहाँ पर सिस्टम पढ़ना, उस पे बात करना शायद आपसे बड़ा कोई गुनाह सरजद हो जाता है। हमारे टॉक शोज में सियासतदान आते हैं, आप जमहूरियत के अलावा किसी मुतबादिल निज़ाम की उनसे बात करके देखें तो वो कहते हैं कि नहीं, पता नहीं आप तो क्या चाह रही हैं, आप तो चाहती हैं कि इस मुल्क में मार्शल लॉ लग जाए, और इसके अलावा उनके पास कोई दूसरा जवाब होता नहीं है। फिर इस मुल्क में जिस अगर निज़ाम वाकई जी, ओहो भाई, उसकी वजह है
یہ بینیفیشریز ہیں, یہ طفیلی ہیں. صحیح ہے. آپ کے صحافت سے لے کے سیاست تک کون سا شعبہ ہے لوگوں کی اوقاتیں سامنے نہیں ہیں, ان کے شجرے آپ کے سامنے نہیں ہیں, کون کون کس کس کا بینیفیشری آپ کے سامنے نہیں ہے. یہ کیوں نہ ڈیفینڈ کریں بھائی, جو ہاتھ مجھے چوگا دے رہا ہے میں اس کو تو نہیں کاٹوں گا. سو دے ہیپن ٹو بی دا بینیفیشریز, بٹ سسٹم 1001 ہو سکتا ہے. کچھ یہاں سے لے لو, کچھ وہاں سے لے لو. میں کہتا ہوں جیسے گوروں کے کپڑے, لنڈے کے کپڑے امپورٹ کرتے ہو تو کیا کرتے ہو, جا کے آپ اس کو آلٹر کر لیتے ہیں. غریب آدمی کیا کرتا ہے سردیوں میں, وہ لنڈے بازار جاتا ہے, اپنی پسند کا کوٹ ٹراؤزر جو اس نے لینا ہے لیتا ہے, اس کے بعد وہ درزی کے پاس جاتا ہے, اس کو کہتا ہے یار اس کو میرے سائز کا کر دو. تو نظام توڑ پن کے ایک نیا نظام پیدا کرو. اس ملک کے پرابلمز ڈفرنٹ ہیں, یونیک ہیں, اس کو نظام بھی ڈفرنٹ. بٹ یہ چینج اس لیے نہیں کرنا چاہتے ایز یو رائٹلی سیڈ بیکاز دے آر دی بینیفیشریز. اور ظاہر ہے پھر آپ نے جس طرح سے خود کہا کہ جب اتنے زیادہ انہیں پھل مل رہا ہو اس نظام کا تو وہ کیوں چینج کرنا چاہیں گے. اسی نوٹ پہ ایک بریک لے لیتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں تو پھر اسی چیز کو آگے بڑھائیں گے. اور یہ جو 30 اکتوبر کے حوالے سے عمران خان صاحب کا لاک ڈاؤن آپریشن ہے, اسلام آباد کو بند کرنے کا اعلان ہے, اس پہ بھی بات کرتے ہیں ایک وقفے کے بعد. جی ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. حسن نثار صاحب آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. حسن نثار صاحب, 30 اکتوبر کو جو اسلام آباد کو بند کرنے کا اعلان ہے عمران خان صاحب کا, اس پر اب جس طریقے سے تمام ہی پارٹیز, حکومتی اتحادی, مولانا فضل الرحمان کی بات کریں تو وہ بھی کہتے ہیں کہ اسلام آباد کو بند کرنے کا تالا کسی کے پاس ہے ہی نہیں, کیا پدی کا شوربہ, وہ بھی عذرائے مذاق انہوں نے بات ٹال دی جب صحافی نے ان سے سوال کیا. اور ساتھ ہی ساتھ پیپلز پارٹی وہ بھی اب یہ کہتی ہے کہ نہیں یہ طریقہ جو ہے وہ درست نہیں ہوگا. خورشید شاہ صاحب کہتے ہیں عمران خان جو ہے سب سے بڑے خیر خواہ نواز شریف صاحب کے. تو 2014 کا ہی ایک ہمیں سیکنڈ ایپیسوڈ نظر آ رہا ہے کہ پارلیمان کے اندر تقاریر ہو رہی ہیں حکومت کے حق میں, جمہوریت کے حق میں, اور باہر عمران خان بیٹھے دھرنا دے رہے ہوں گے. دیکھیں سعدیہ, اس میں گزارش صرف اتنی ہے کہ یہ جو اکٹھے ہو کے بیٹھے ہیں یہ کون لوگ ہیں؟ یہ سر محل اور کٹکنا اور وہ نیکلس نامہ میں تو ان کی اپنی ایک بڑی اہم شخصیت کا, مرے ہوئے لوگوں کا لحاظ کیا کرتے ہیں. تو یہ فضل الرحمان ایک ہیں ریٹائرڈ بریگیڈیئر اسلم گھمن, وہ اس کے اینٹی کرپشن کے یہاں ڈی جی بھی رہے ہیں, کمانڈر بھی رہے ہیں, اس کے نیب وغیرہ کے کے پی کے میں بھی, پنجاب میں بھی. اچھا, ان کی ایک کتاب ہے, ہاں یہ سچ ہے, پڑھ لیں. مولانا صاحب کے بارے میں بھی ماشاءاللہ. یہ لوگ ہیں کون, یہ کرپشن کے خلاف بات کریں گے؟ میں حیران ہوں. اور یہی سیاستدان ہے اس ملک کے. کہتے ہیں عمران کو سیاست نہیں آتی, فضل الرحمان کو آتی ہے, نواز شریف کو آتی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جو ایک سادہ سوال کا جواب دینے پہ تیار نہیں, جن کی سپریم کورٹ پہ یہ الغار بڑی مشہور ہے, جن کے چھانگے مانگے بڑے مشہور ہیں, جنہوں نے اس ملک میں رولز ریلیکس کر کے تو تباہی مچائی ہے. سٹنگ آئی جی پنجاب عباس خان ہوتے تھے, انہوں نے بطور سٹنگ آئی جی پنجاب لکھا کہ انہوں نے کن کن پولیس میں وانٹڈ لوگوں کو پولیس میں بھرتی کیا, جن کا ریکارڈ یہ ہے, جنہوں نے انتظامیہ, جنہوں نے سول سروس کی بنیادیں ہلا دی, اس کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے. سو یہ لوگ اگر اکٹھے نہیں ہوں گے تو کیا ہوں گے؟ مجھے صرف یہ بتائیں آپ. وہ کیا اقبال نے کہا تھا نا, کرگس کا جہاں اور ہے شاہی کا جہاں اور والی بات ہے. یہ سارے کرگس ہیں. انہوں نے یہ کہتے ہیں کہ وہ کبوتر با کبوتر باز باباز. کبوتر تو معصوم ہوتا ہے, ان کو تو کبوتر کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے, تو پتہ نہیں کس ٹائپ کے پرندے ہیں. یہ تو ایک بات ہو گئی. اچھا, رہ گیا کہ اسلام آباد بند کر دیں گے. وہ میں تو کہتا ہوں یہ ملک بند ہے جی. یہ عقل کے اندھے, یہ جاہل ہیں, یہ نیم خواندہ لوگ ہیں. چند دن پہلے کسی نونڈی کے فنے خان کا بیان تھا کہ غربت, جہالت, تعصب کو ختم کرنے کے لیے تعلیم کی ضرورت ہے. میں نے کالم لکھا, میں نے کہا تجھے 70 سال بعد یاد آ گیا, تجھے 1450 سال بعد یاد آ گیا. وہ تو اقرار سے شروع ہونے والا دین ہے. کہا کہ علم مومن کی کھوئی ہوئی میراث ہے, تجھے اب ہوش آئی ہے.
ایک سفلے سے بیان دیتے ہیں, سمندروں سے گہری تو پڑھتے نہیں جی, پتہ نہیں یہ 8 10 20 جملوں کے لوگ ہیں. یہ دیکھیں, منیر نیازی اس ملک کی پورے اردو ادب کی تاریخ کا ایک انتہائی خوبصورت بہت بڑا نام ہے. منیر نیازی, اللہ انہیں غریق رحمت کرے, بہت خوبصورت. دوسرا منیر نیازی نہ کوئی ادب میں ہے, نہ شاید کبھی پیدا ہوگا. ان کا ایک شعر ہے, ذرا سنیں. منیر اس ملک پر آصیب کا سایہ ہے یا کیا ہے, منیر اس ملک پر آصیب کا سایہ ہے یا کیا ہے, کہ حرکت تیز تر ہے اور سفر آہستہ آہستہ. بالکل, پھرتی ہیں, ملک تو کب سے بند پڑا ہے. کل بھی تمہارے گلے میں قرضے کے توق تھے, آج بھی ہے. کل تم امریکنوں کے ہاتھ کو دیکھتے تھے, اب چینیوں کے ہاتھ کی طرف دیکھتے ہو. کل بھی یہاں لوٹ مار تھی, جعلی کلیم تھے, جعلی ذاتوں کا وہاں سے شروع ہوا. آج بھی قدم قدم پہ سرکاری زمینوں پہ قبضے ہیں, چگیاں کھڑی ہو گئی ہیں. اچھا, جس سرکاری محکمے کا اٹھا کے دیکھ لو, ایک صفحے ماتم بچھی ہے, اتنے ارب کھایا گیا, اتنے کھرب کھایا گیا. میں نے تو پچھلے دنوں تنگ آ کے کہا, میرے کان ترس گئے کروڑوں کا سکینڈل سننے کے لیے. جدھر ہاتھ دیکھوں. اس نے کہا تھا کہ دیوار خستگی ہوں, مجھے ہاتھ مت لگا, میں گر پڑوں گا دیکھ, سہارا نہ دے مجھے. یہ ایک ایسا گلا سڑا معاملہ ہے کہ آپ صرف دیکھنے کے لیے کہ یار یہ کتنی کی جان ہے, ہاتھ لگاتے ہو, وہاں سے ہی وہ ٹوٹ کے گر جاتا ہے. کوئی شے آپ کی آرڈر میں, تو کیا ہے تم بند, اسلام آباد کیا ملک بند ہے, جھوٹ پہ جھوٹ بول رہے ہو. اسٹیٹ بینک کچھ کہہ رہا ہے کہ مہنگائی دگنی ہو گئی ہے, اسٹیٹ بینک کہہ رہا ہے آپ کی ایکسپورٹس کا ستیہ ناس ہو گیا ہے, انڈسٹری آپ کی بیٹھی ہے. 6 مہینے میں بجلی لانے کے وعدے کرنے والے اب 2018 کی ڈیٹ دے رہے ہیں. کسی بات پہ کسی کو نہ کچھ شرم ہے نہ حیا ہے. لیکن ہمارے اس ملک کے وزیر خزانہ کو بہترین وزیر خزانہ کا ایوارڈ بھی مل چیلنج ہے. اچھا وہ تو چھوڑیں, وہ شوکت عزیز کبیر سارے یہ کیا ان کی اوقات کیا, یہ کوشش کر رہے ہیں بھوکے پیٹوں کو تقریروں سے قائل کرنے کی کہ تمہارا پیٹ بھرا ہوا ہے. وہ ایسا نہیں ہوتا, ایسا نہیں ہوتا. جھوٹ کے چلتے پھرتے پلندے ہیں یہ. ان کو آج بھی یہ موٹر وے پہ فخر کرتی ہیں جس پہ ڈوب مرنا چاہیے. ادھر یوسف رضا گیلانی تھا, مجھے نوکریاں دینے پہ جیل میں ڈالا گیا, ہم دوبارہ بھی نوکریاں دیں گے. اتنے جاہل ہیں یہ, انہیں یہ نہیں پتا کہ جہاں 100 بندے کی ضرورت ہو وہاں 1000 بھرتی کرو گے, الٹیمیٹلی وہ ادارہ بیٹھ جائے گا اور وہ 100 بھی بے روزگار ہو جائے گا. اچھا حسن نثار صاحب, ایک چیز, جس طرح اب 4 حلقے کھولنے سے بات شروع ہوئی تھی کہ جی آپ عمران خان کا مطالبہ نہیں ہوا, اس کے لیے پھر انہیں دھرنا دینا پڑا, اسلام آباد آئے, 126 دن کا دھرنا ہوا, تقاریر ہوتی رہی پارلیمان کے اندر, باہر عمران خان کنٹینر پہ موجود رہے, کمیشن بنا فائنلی, چلیں کمیشن کی اپنی ریکمنڈیشنز آ گئیں. اس بار جو ہے احتساب کا مطالبہ لے کر عمران خان اسلام آباد آ رہے ہیں اور کہہ چکے ہیں, باقاعدہ اعلان کر چکے ہیں کہ وزیر اعظم جب تک مستعفی نہیں ہوں گے یہاں سے وہ نہیں جائیں گے واپس. بٹ ہمارے ہاں جو ماضی ہے, ماضی کو اگر سامنے رکھتے ہوئے بات کریں تو اس ملک میں کوئی بھی تبدیلی اس وقت تک نہیں آئی جب تک ایک مخصوص ادارہ نہ چاہے, جب تک وہاں کوئی ہلچل نہ ہو, جب تک وہاں سے کوئی انیشیٹو نہ لیا جائے. اس بار بھی کیا ایسے کوئی امکانات ہیں؟ دیکھیں بات سنیں, امکانات تو اگر آپ اپنی تاریخ, ٹریک ریکارڈ آپ کا, ہمارا اس ملک کی تاریخ اگر یہ اس کو سامنے رکھیں تو امکان کی جہاں تک آپ بات کر رہی ہیں تو یہ تو اس کو تو رول آؤٹ کمپلیٹلی کیا جا ہی نہیں سکتا. یہ میں ایک نصابی سی, ایک ایکڈیمک سی بات کر رہا ہوں. آپ اس کو کمپلیٹلی رول آؤٹ تو آپ کر ہی نہیں سکتے. اور دوسری بات میں آپ کو بتاؤں, اس ملک میں ادارہ بچا ہے بدقسمتی سے ایک ہی, اور وہ بھی اس لیے کہ ان کے پاس مسل تھا, ان کے پاس ڈنڈا تھا, ڈاڈا. ورنہ یہ پتہ کیا کرتے, پھر یہ انڈیا کے ساتھ یہ ہمجولیاں, یہ سہیلیاں مل کے پھر پینگیں ڈالتی, پھر یہ کیا گل کھلاتے. جو میں کہتا ہوں نا کہ ملک ان کا بس چلیے پاکستان کو پاکستان ہاؤسنگ سوسائٹی ڈکلیئر کر کے اس کے پلاٹ بنا کے بیچ دیں. یہ پرانی بات ہے, ایک زمانے میں نے بہت ریپیٹ کیا تھا اس کو, نوبت آ گئی ہے. یہ اسکوک بانڈز وغیرہ کے چکر میں ہو کیا رہا ہے, آپ کی سڑکوں سے لے کے بلڈنگیں تک تو بیچنے پہ, گروی رکھنے پہ یہ تل گئے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ ادارہ رہ گیا ہے جس میں کوئی دمخم ہے. اب یہ سارے بیسیکلی اس ملک کے وارث ہیں.
بنیادی طور پہ یہ اس ملک کے ستون ہیں، اس ملک کی جوڈیشری ہے، اس ملک کی افواج جو ہیں، اس ملک کے باقی جو جتنے سارے معاملات ہیں، یہ سارے اس ملک کے ستون یا جو بھی، جی تو جس کے پاس کوئی عقل شعور ہوگا اور سمجھ آ رہی ہوگی. ایک مصیبت یہ ہے نا کہ مجھے سمجھ بھی ہے یا نہیں، میرا خلوص تو اپنی جگہ پہ، میری کمٹمنٹ اپنی جگہ پہ، لیکن کیا مجھے اس کا شعور اور عقل بھی ہے؟ میرے پاس ویژن ہے، میرے پاس وہ ڈیپتھ ہے کہ میں دیکھ سکوں کہ یہ ٹائٹینک گلیشیئر کی طرف جا رہا ہے، اس کو روکنا ہے. تو یہ تو ظاہر ہے یہ طاقت سے رکے گا. رہ گئی عوام کی طاقت. وہ بھٹو نے بھی بیوقوف بنایا تھا، طاقت کا سرچشمہ عوام، کہ عوام سوا عوام. انسان بہت بڑی لائبلٹی ہوتے ہیں اگر جاہل ہوں. یاد رکھیں آپ کی آبادی آپ کا بہت بڑا ایسٹ ہے اور اتنی ہی خوفناک لائبلٹی بھی ہے. اگر آپ نے ان کو کوئی سکل نہیں دی، آپ نے ان کو ایجوکیٹ نہیں کیا، آپ نے ان کو گروم نہیں کیا، آپ نے ان کو ٹرین نہیں کیا، تو ان سے بڑی لائبلٹی کوئی نہیں. یہ ایسٹ میں تبدیل ہوتے ہیں بھائی، اس کے لیے جان مارنی پڑتی ہے. بنجر زمین خالی پڑی ہے، بیج کا ڈھیر ادھر پڑا ہے، ادھر پانی بہ رہا ہے، ان سب کے ملاپ سے فصل اٹھتی ہے اور پھر وہ اثاثے میں تبدیل. ورنہ اکیلا بیج پڑا ادھر گل رہا ہے، زمین ادھر بیکار پڑی ہے، پانی ادھر ضائع جا رہا ہے، کوشش کر ہی نہیں رہا. اچھا اب یہ جو ہم نے ایک ادارے کی بات کی، عوام کوئی شے نہیں ہے. ٹھیک ہے بالکل. ابھی ہم نے ایک ادارے کی بات کی، اب اسی حوالے سے بڑے معتبر اخبار کی خبر اور پھر سرل المیڈا کا نام جو ہے وہ ECL پہ بھی ڈال دیا گیا. یہ ہوا کیا؟ یہ خبر واقعی میں ریلیز خود سے کرائی گئی مسل دکھانے کے لیے؟ یہ تھا کیا؟ اب آج چودھری نثار صاحب نے پریس کانفرنس کی اور یہ کہا ہے کہ جی مجبوری تھی ہماری کہ ہم سیرل کا نام جو ہے وہ ECL پہ ڈالتے، ورنہ ہمیں ہی گناہ گار سمجھا جا رہا ہوتا. انویسٹیگیشن چل رہی ہے، کچھ دنوں میں مکمل ہو جائے گی. آپ کو کیا لگتا ہے، آپ کے پاس کیا اس حوالے سے انسائٹ سٹوری ہے کہ کیا ہوا کیا؟ نہیں، میرے پاس انسائٹ سٹوری نہیں ہے کوئی بھی. میرا کیریئر از ویری ڈفرینٹ. میں نہ کبھی رپورٹنگ کے قریب سے گزرا ہوں زندگی میں، نہ میرا کبھی نیوز روم سے تعلق رہا ہے. آئی ایم بیسیکلی اے رائٹر. میں ان معنوں میں جرنلسٹ نہیں ہوں، چونکہ میری دونوں کی ایک دن کا بھی ایکسپوئر نہیں ہے میرا ایز اے رپورٹر یا نیوز روم کے. میرا کوئی تعلق لینا دینا نہیں ہے. سو میں اس معاملے میں جرنلسٹ کی کیٹیگری میں میں فٹ بیٹھتا ہی نہیں ہوں. اچھا، باقی دیکھنا ہے آپ نے ان کا ریکارڈ کہ یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. یہ چیم چلاکی میں یعنی چتر چلاکی میں ان کا کوئی جوڑ نہیں ہے. they can do anything, they can go to any lengths. اس کی وجہ ہے یہ پہلا حکمران اس طرح کا یہ ہے سلسلہ جو بہت ہی نیچے سے اٹھ کے بہت ہی اوپر تک پہنچا ہے. سو ان جتنی ہنر مندی کسی کے پاس نہیں. یہ گوال منڈی رام گلی سے لے کے تو پھر مطلب تیسری بار وزیر اعظم ہونے، ان سے زیادہ میں کہتا یہ میں خاص ایک ان کے لیے ٹرم استعمال کیا کرتا جس کو مجھے یاد نہیں آ رہی. یہ بہت بہت فنکار، بہت ہی کلاکار لوگ ہیں. یہ سجی دکھا کے کبھی پر پیر پگاڑا ان کے بارے میں، پہلے پیر پگاڑا موجودہ ہے یہ نہیں، ان کے جو بڑے تھے وہ کہا کرتے تھے کہ یہ کمزور ہوں. یہ جملہ ان کے بارے میں انہوں نے بولا تھا کہ کمزور ہوں تو پاؤں پڑیں گے، تگڑے ہوں تو گریبان پکڑیں گے، درمیان میں کام کوئی نہیں ان کا. سو ان سے کچھ بعید نہیں ہے. رہ گئی آپ نے کہا خبروں شبروں کا مجھے نہیں پتا ہوتا، میں تو ویسے بھی سوشلائز نہیں کرتا. بالکل صحیح ہے. ایک بریک لے لیتے ہیں، ذرا بریک سے واپس آتے ہیں. تو پھر اسی حوالے سے کیونکہ اب بہت زیادہ صحافتی برادری کی جانب سے احتجاج بھی اس حوالے سے ہو رہا ہے کہ جی یہ کون سی جمہوریت ہے کہ سیرل کا نام اس طریقے سے ECL پر ڈال دیا گیا ہے. اس پہ بھی ذرا آپ کا موقف جاننا چاہوں گی ایک بریک کے بعد.
जी वेलकम बैक, एक बार प्रोग्राम में फिर से खुश आमदीद। हसन निसार साहब, इस हवाले से मैं आपका मौक़िफ़, आपकी राय जाननी चाहूँगी कि जिस तरीके से अभी एहतजाज हो रहा है मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस की तरफ से भी, और सहाफ़ियों का भी ये मुतालबा आ रहा है कि जी सरल का नाम जो है वो ECL से निकाला जाए, ये कोई जमहूरी रवैया नहीं है। आप क्या इस हवाले से कहेंगे कि वाकई में ये गलत इक़दाम हुकूमत की तरफ से उठाया गया है, या चौधरी निसार साहब जो कहते हैं कि हमारी मजबूरी थी, ये करना लाजमी था? चौधरी निसार, इनमें ना मैं जानता तो नहीं उनको, लेकिन बंदा अपनी हरकतों, बातों, बयानों से जो एक बनता है वो रिस्पेक्टेबल आदमी मुझे लगते हैं। उन्होंने सही बात की है। ये चोर की दाढ़ी में तिनका वाली बात है। एक जो गिल्ट है वो एक एम्बैरेसमेंट, चालाकी तो कर बैठे थे। अब वो पंजाबी में कहते हैं गोंगलुआ तो मिट्टी चाड़ना, मुझे नहीं पता आपको पंजाबी आती है नहीं जी सर आती। तो ये इस तरह की हाँ जी, तो ये इस तरह की एक भोंडी सी, बहुत ही भोंडी और फजूल सी हरकत थी। लेकिन ये जमहूरी रवैया नहीं है। जमहूरी, इनका कौन सा रवैया जमहूरी है भाई? आप लोगों ने एक ड्रिल को बनाया हुआ है जमहूरियत। ये एक तारीख आ जाती है, फलाना आ जाता है ना, मरदमशुमारी कराते हैं। कैसा मुल्क है जिसको मुद्दतों से यही नहीं पता कि आबादी कितनी है और ये प्लानिंग कर रहे हैं। किसको बेवकूफ़ बनाते हैं ये? ये इनका कौन सा रवैया मुझे बताएं आप जमहूरी है? अब ये पीट रहे हैं, प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। इमरान खान वो इस्लामाबाद को बंद करके पता नहीं क्या हो जाएगा। ओए भाई, बंद तो तुम करा रहे हो। इस्लामाबाद को बंद तो ये करा रहे हैं। पनामा का जवाब दो, 4 सत्रों का 2 सवालों के जवाब दो, जान छुड़ाओ, बल्कि उल्टा उनको जलीलो खार कर दो। तुम खोल के पत्ते सामने तो रखो। इस्लामाबाद को इमरान खान नहीं, पनामा साहब बंद करा रहे हैं। ठीक। यही भोंडा सा, ये एक और भोंडी हरकत है। थूका हुआ इन्हें चाटना पड़ेगा, जाहिर है। एक बाइज्जत जर्नलिस्ट, एक नेक नाम जर्नलिस्ट, उसको वो ECL वगैरह पे नाम डाल के सिवाय इसके कि खुद इन्होंने जिल्लत कमाई है। ECL पे कल नहीं तो परसों, हफ्ते नहीं तो 10 मिनट निकल आएगा नाम। बिल्कुल सही है कि एक गलत, चाटना पड़ेगा, एक हमाकत आप कहते हैं इसको, एक गलत हरकत हो गई। अब उसको कवर अप करने के लिए ये तमाम चीज़ें जो हैं वो हो रही हैं। अब ये जो स्टोरी है, ज़रा इस पे भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि जी आइसोलेशन का शिकार अगर नहीं होना तो फिर आप इन मिलिटेंट्स के ख़िलाफ़, इन बैंड आउटफिट्स के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करें। और तासुर ये दिया गया कि जैसे फ़ौज कार्रवाइयाँ नहीं करती और फ़ौज की हिमायत हासिल होती है, वही मुतालबा जो आपसे दुनिया कर रही है, जी US कर रहा है। ये हम इंटरनेशनली, ग्लोबली ये कहाँ जा रहे हैं? ये कौन से महाज हम अपने लिए खड़े कर रहे हैं? सादिया, कहते हैं ना, जहाँ धुआं हो वहाँ आग होती है तो धुआं होता है। एक बात मान लेना चाहिए हमें। दूसरी बात कहते हैं कि राई का पहाड़ बना लेना। राई होती है तो पहाड़ बनता है। परसेप्शन है, परसेप्शन हवाओं में नहीं बनती। ये ज़िंदगी है। एक इमेज है आपका, वो आपने बड़ी मेहनत से बनाया है, वो कमाया है। उतनी ही मेहनत से, उतनी ही शिद्दत से आप उसको तब्दील करने की कोशिश करें। इट इज देयर। ये मुल्क अफोर्ड नहीं कर सकता। ये आज की दुनिया में देखें, जैसे मोदी साहब भी बढ़ के मारा था, मैंने कहा कुछ नहीं, किसी नए मुसोलिनी और हिटलर की गुंजाइश नहीं है इस दुनिया में। मुल्कों को भी बिहेव करना होगा। अगर आपने बैनुल अक़वामी बरादरी में इंसानों की तरह बावकार तरीके से जिंदा रहना है तो बावकार तरीके से बिहेव करना होगा। इस तरह की एडवेंचर्स हमारी बिल्कुल दयानतदारी से, मैं दिल की गहराइयों से एक पाकिस्तानी के तौर पे ये महसूस करता हूं। ये बात जिसने भी की है उसने 100% ठीक कहा है कि भाई नई गुंजाइश जब तक तुम कर सकते थे कर लिया। आप लोगों ने गलत किया, आपने कश्मीरियों को भी नुकसान पहुंचाया। इनफैक्ट ये दो मुल्कों का बाहमी झगड़ा बन के रह गया। हालांकि कश्मीरियों की अपनी एक जिंदगी, उनकी आज़ादी की जंग थी जिसको आपने डिस्टॉर्ट कर दिया। चलो ओ भाई बस करो। कालादम तंजीमें ने मजाक बनाया हुआ है। कौन है, किसको ये हक पहुंचता है? मुझे बताए, मुझे बताएगा इस्लाम क्या है। ये क्या तरीका है? आप अपने आप को इम्पोज करना और फिर ये लेके फिर रहे हैं, चंदे के बॉक्स रखे हुए, इन्हें पूछने वाला ही कोई नहीं है। बेशुमार ऐसा एलिमेंट इनमें से ऐसा निकला है जिन्होंने इनकी यार्ड में कब्जा ग्रुपों को फैसिलिटेट किया है और फलां किया है। लंबी तारीख है।
بچہ بچہ واقف ہے. اس چیز کو تو ظاہر ہے اگنور نہیں کر سکتے. مکمل طور پہ جان چھڑاؤ, جان چھڑانے کی اداکاری نہ کریں, مکمل طور پر جان چھڑائی جائے. صحیح ہے, بہت بڑی لیکن اب یہ جو پاکستان اور بھارت کے حوالے سے یہ جو محاذ آرائی چل رہی ہے اور بیانات کا سلسلہ بھی جاری ہے, سرجیکل سٹرائک والا جھوٹا دعویٰ بھی ہمارے سامنے آ گیا, اس کے بعد آپ کو حالات مزید کشیدگی کی جانب دکھائی دیتے ہیں بڑھتے ہوئے, یا پھر یہ معاملہ اسی طریقے سے, کیونکہ دونوں ملک جو ہیں وہ نیوکلیئر پاورز ہیں, آل آؤٹ وار تو نظر نہیں آئے گی, بٹ along LOC اسی طریقے سے جو ہے اس کا مشز جو ہیں چلتی رہیں گی بھارت کی جانب سے, یہاں پہ آپ معاملہ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں بات سنیں, مجھے دکھ ہوتا ہے, میں اس خطے کا شہری ہوں, ٹھیک ہے, 70 سال پہلے تک اٹ واز دا سیم کنٹری. یہ کتنی بیہودہ باتیں کرتے ہیں, کشمیر ہمارا ٹوٹ ٹنگ, وہ نہیں ہوتے ٹوٹ ٹنگ بھائی, انسانی تاریخ اس سے بہت مختلف ہے. پاکستان بھی 14 اگست 1947 سے پہلے تمہارا اٹوٹ ٹنگ تھا. پھر کیا ہوا؟ پھر نہرو صاحب یہاں بھی تشریف لائے, جی, واجپئی صاحب کل ہو کے گئے ہیں, ٹھیک ہے, نواز شریف صاحب کی پچھلی ٹائم میں, تو کدھر گیا اٹوٹ ٹنگ؟ اچھا بنگلہ دیش ہمارا بھی اٹوٹ ٹنگ تھا. اٹوٹ ٹنگ کیا, وہ تو پتہ نہیں کیا تھا, وہ اب علیحدہ ہے, انہوں نے کرودھ پالا ہوا ہے ہمارے خلاف. اٹوٹ ٹنگ نہیں ہوتے, کوئی انگ ٹوٹ نہیں ہوتا, ٹوٹنے والے انگ ہوتے ہیں سارے. خود ہندوستان کا اپنا جو حال ہے, ان کو گریبان میں منہ ڈال کے بات خوبصورت کی تھی مودی صاحب کی, وہ بڑی معتبر بات تھی کہ بھائی غربت کے, جہالت کے, فلاں کے, اور ایک اور بات, پتہ نہیں آپ کو ٹائم کتنا, میں آپ کو 10-20 ذاتیں پڑھ کے بتاؤں جو یہاں بھی پائی جاتی ہیں وہاں بھی پائی جاتی ہیں. وہ تاریخی طور پہ کم از کم اس بات کا ہی لحاظ کر لو کہ جتنے آپ کو چیمے, چٹھے, رندھاوے, چوہان, باجوے, رانے, کپاڈیے, نکئی, نت, گھومن, ڈھلوں, کھنے, بھٹے, بھنڈر, کھوکھر, جنجوئے, گوندل, گجرال, یہ سپرے, یہ جتنے نظر آتے ہیں, یہ دیکھو تو صحیح, یہ وہاں بھی پائے جاتے ہیں. کو لحاظ کرو, تم ثابت کرو خود کو کہ تم یورپین قوموں سے کمتر نہیں ہو. انہوں نے 100 سال کی جنگیں لڑ کے, اتنی آپس میں نفرت تھی, اب بھی وہ قالین اٹھا کے دیکھیں تو اس کی جھلکیں دکھائی دیتی ہیں. تو تم بھی میچیورلی ذرا بہیو کر لو, ترس کھاؤ اپنے لوگوں پہ. یہ پتہ نہیں ان کو مطلب آزادی کوئی انوکھی مل گئی ہے, ان سے ہضم نہیں ہو رہی, میچیور طریقے سے بیٹھو. بالکل صحیح ہے, لیکن اچھا اب یہ جو یونائٹڈ نیشن کی جنرل اسمبلی میں وزیر اعظم صاحب کی تقریر تھی, اس کو سراہ بھی رہے ہیں, ابھی تو اپوزیشن والوں نے بھی سراہا کہ جی کشمیر کا موقف تو آپ نے بڑے اچھے طریقے سے اٹھایا ہے, لیکن اعتزاز صاحب نے جس طریقے سے بات کی پارلیمان کے اندر کہ جی آپ نے کلبھوشن کا نام نہیں لیا, وہ آپ نہیں کرتے, بھارت کے حوالے سے بات نہیں کرتے, آپ بلوچستان میں بھارت کی انٹرفیئرنس کی بات کرتے ہیں, عالمی فورمز پہ اس کو نہیں اٹھاتے, تو اس حوالے سے واقعی میں ہم کسی مصلحت کا شکار ہیں یا پھر ہماری مجبوری بن کے رہ گیا ہے خاموش رہنا کہ ہمیں پتہ ہے کہ ہمارا موقف جو ہے وہ سنا نہیں جائے گا, ترجیح جو ہے, فوقیت جو ہے وہ بھارتی موقف کو ہی دی جائے گی؟ دیکھیں میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ دونوں طرف نا ایک انٹلیکچول ڈیپتھ کی کمی ہے. مثلا یہ کہنا گلبھوشن کا نام نہیں لیا, پوری دنیا کو پتہ ہے یار, ضروری ہے وہ نام گلبھوشن کا ڈالنا. بلوچستان میں وہ لوگ کیا گند ڈال رہے ہیں, وہاں سے پکڑا گیا ہے, بس اٹس اے نون تھنگ. کر دیتے پرائم منسٹر صاحب, یہ بات کر دیتے تو بہتر تھی. اچھا نہیں کی تو کوئی قیامت نہیں آ گئی. اچھا پھر ایک اور بات, یہ ایک ریزنبلی گڈ سپیچ تھی. اب ایک جو اصل میں سوال ہے وہ کیا ہے کہ جو کچھ پرائم منسٹر نے کہا اس پہ نہ تنقید بنتی ہے نہ اس کی تعریف بنتی ہے. تنقید کا تو میں نے بتا دیا کہ یار obvious باتیں, کیا باتیں کرتے ہیں وہ, 8 گھنٹے بولتا رہتا وہاں, نہیں. تعریف بھی نہیں بنتی, وہ بھی چمچا گیری ہے. وجہ بھائی یہ نہ کرتے تو کیا بان کی مون کو پوچھتے, اور سنا تیرے بچیاں کا کیا حال ہے, تیری بھینس نے کٹی دی ہے, کٹا دیا ہے, مجھے بتائیں. کہتے کہ جی یہ جو UN کی بلڈنگ ہے اس پہ کوئی پینٹ ٹھیک نہیں ہے, وہ فلانے دروازے کا جو ہے وہ اس کا کوئی قابلہ مجھے ڈھیلا نظر آیا ہے. کیا ہے یہ, مطلب کیا کرنے گئے تھے وہاں کھڑے ہو کے؟ جتنا کچھ بولا ہے اگر یہ بھی نہ بولتے تو مجھے بتائیں کیا کرتے. نیو یارک کے موسم کا حال سناتے ان کو اندر بیٹھ کیا. سو یہ ایک ایسی تقریر تھی جس کو بس ٹھیک ہے فائن, نہ وہ اچھی تھی نہ بری تھی. ڈالنے کو اب یہ گلبھوشن کا بھی کہہ دیتے, بلوچستان کا بھی کہہ دیتے,
اور اگر کسی نہیں نے بھی کوئی کہا اور تو چار کچھ نہیں چیزیں ہوتا، بیچ میں لوگوں کو ٹھونس پتہ ہے دینی آپ نے کہا نون جو نہیں بھی کہا تو کوئی توپ نہیں. ہاں جو کہا اس پہ جو مراسی شروع ہیں مراس پونا کر رہے ہیں وہ بھی غلط ہے. بھئی یہ بھی نہ کہتے تو کیا کہتے؟ ان کو بتائیں کہ یہ بیگارے بیگن کیسے بنتے ہیں. کیا کرنے گیا تھا وزیر اعظم؟ ٹھیک ہے، رائٹ. لاؤ لشکر لے کے. صحیح. سو سوری وقت کی قلت آڑے آ رہی ہے، بٹ آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ ہیئر. بہت بہت شکریہ حسن نثار صاحب آج کے پروگرام میں ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ویورز دیٹس آل فار ٹونائٹ. آئی سی یو ٹمورو انشاءاللہ. خدا حافظ.